बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साहिबजादा सलील। उम्मीद है आप दोस्त खैरियत से होंगे। मुआहदे से कबल ही ईरान ने अमेरिका को साफ कह दिया है, लबनान पे हमले रुक नहीं रहे। इस पे रूस ने और ईरान ने अक़वाम मुत्तहिदा से भी रब्ता कर लिया है और अमेरिका को बड़ी धमकी दी है। अमेरिका और इज़राइल के माबैन इख्तिलाफ़ात की ख़बरें आ रही हैं। साथ ही पाकिस्तान का नाज़रीन जो मुकाम मिला है, कतर ने भी आलमी फ़ोरम पे पाकिस्तान की सालसी और पाकिस्तान की सफारतकारी की तारीफ़ की है। पाकिस्तान को मशरिक़ वस्ता में अहम मकाम इस टाइम पे मिला है। इस पे भी तफसील से बात करेंगे। पाकिस्तान और तुर्की ने पाक अफ़गान बार्डर पे एक मुश्तरका ऑपरेशन किया है जिसमें बड़ी कामयाबी मिली है। आलमी तौर पे जो मतलूब अफराद थे उनको गिरफ़्तार कर लिया गया है। साथ ही नाज़रीन आज़ाद कश्मीर के हवाले से बात करेंगे। बारिश मुसलसल जारी है, धरना जारी है। एक दो रोज़ में मुज़ाकरात जो हो रहे हैं, अगर उसका कोई नतीजा निकलता है तो ठीक, वरना फिर ऑपरेशन किया जाएगा। इस हवाले से नाज़रीन बात करेंगे। डिटेल में बात करने से पहले दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे गुजारिश है, अगर चैनल पसंद आता है तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और जिन दोस्तों ने सब्सक्राइब किया उनसे बार बार रिक्वेस्ट ही कर रहे हैं कि यार आपने सब्सक्राइब किया हुआ है, वीडियो भी देख लेते हो तो काइंडली लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने कीमती आरा से कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर आगाह करें। नाज़रीन, एक तो इज़राइल और अमेरिका के माबैन जो अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन है और उनके माबैन ख़बरें आ रही हैं कि इख्तिलाफ़ात हैं, और साथ ही अमेरिका के जो वाइस प्रेसिडेंट है JD वेंस, उन्होंने भी कहा है कि पाकिस्तान ने हमें कहा है कि मुआहिदा जो है वो किसी को देना नहीं है, किसी को दिखाना नहीं है, उसको पब्लिक नहीं करना। इज़राइल ने अमेरिका से मुआहिदा मांगा है जिस पे अमेरिका ने इनकार कर दिया है। तो पहले से भी अमेरिकी एडमिनिस्ट्रेशन और इज़राइल की ख़बरें आ रही थी कि इनके माबैन इख्तिलाफ़ात शिद्दत इख्तियार कर गए हैं जो पाकिस्तान के बायस बने हैं। मगर नाज़रीन, अमेरिका और ईरान के माबैन एक तो ये शिकस्त खाई है दोनों ने ईरान से, जो दुनिया भर ने देखी है, और ये 14 एग्रीमेंट के जो नुकात आए हैं उससे लग भी रहा है कि अमेरिका और इज़राइल ने इस जंग में शिकस्त खा ली है, जो दुनिया के ज़्यादातर माहिरीन का मानना है। तो ये शिकस्त जो खाई है इतनी आसानी से ये चैन से नहीं बैठेंगे। ये बाकायदा एक गेम प्लान, एक डबल गेम जो है वो तरतीब दी जा रही है, क्योंकि आप ख़ुद अंदाज़ा लगाएं नाज़रीन कि ये यहाँ पे ईरान को कमज़ोर करने के लिए आए थे, कमज़ोर करने के लिए आए थे। ये ईरान को दुनिया की चौथी बड़ी ताकत बनाने के लिए नहीं आए थे, ये उसको मशरिक़ वस्ता में सबसे बेहतर मकाम देने के लिए नहीं आए थे। अब वो मकाम ईरान को मिल गया है, और ट्रंप के बकौल जो उसने चंद दिन पहले कहा था कि ईरान मशरिक़ वस्ता का गुंडा नहीं है, ये नकली गुंडा है, ये अपने आप को गुंडा समझता है, मतलब चौधरी। तो जो चौधराहट इज़राइल की थी मशरिक़ वस्ता में वो ईरान ने ख़त्म कर दी है। आप इसे जिस एंगल से भी देखें, अगर ये मुआहिदा तय पाता है जो पाकिस्तान ने बीच में सालसी का किरदार अदा किया है, कतर ने बीच में भागदौड़ की है, तुर्की का को भी क्रेडिट जाता है, सऊदी अरब को भी उसका क्रेडिट जा रहा है, मगर इसका खालिक सालसी का जो है वो पाकिस्तान है। ये पाकिस्तान के सर है, ये बढ़तरी और ये कामयाबी। अगर ये मुआहिदा तय पाता है तो ये डेफिनेटली चौथी बड़ी ताकत बनेगी। जो 14 नुकात हैं उसके मुताबिक तो हम जिस तरह कहते हैं कि ये यूरोपीय ममालिक से भी आगे दौड़ेगा। लोग फिर अरब ममालिक में ज़्यादा नहीं जाएंगे, ज़्यादा वीज़े आपको ईरान के ही मिलेंगे। पाकिस्तान के अब भी तकरीबन 16 से 18 लाख लोग 16 से 18 लाख लोग अब भी ईरान में काम करते हैं, जिसमें गैर कानूनी भी है और कानूनी भी है। तो हमारी ज़्यादा तादाद जो है अब तक हमारी सऊदी अरब में है, मुत्तहिदा अरब अमारात में है, और यहाँ पे हमारी काफ़ी तादाद है, और बरतानिया में हमारी तादाद काफ़ी है लोगों की। बैरूनी ऐसे तो दुनिया के हर मुल्क में पाकिस्तानी ज़्यादा तादाद में मौजूद है, मगर ये 3-4 ममालिक ऐसे हैं कि जहाँ पे पाकिस्तान की तादाद इंतहाई ज़्यादा है। एक तो लबनान को लेके ईरान ने रूस के साथ अक़वाम मुत्तहिदा से एक्शन लेने की दरख्वास्त की है कि इस पे फ़ौरी तौर पे हमले बंद कर दिए जाएं, और मुआहिदों में भी ये है। अब ये जो हम बोल रहे हैं कि ये गेम प्लान होगा और ये जो शिकस्त खाई है, तो ये अब आगे जंग जो है वो इज़राइल की डायरेक्टली होगी, मगर उसके पीछे छुपके से अमेरिका खड़ा होगा, सामने नहीं आएगा। अमेरिकी सदर ने ख़ुद भी कहा है बार बार, आज भी उन्होंने कहा है कि अगर मैं ना होता और अमेरिका ना होता इस जंग में तो इज़राइल का बचना जो है वो मुश्किल होता। वो बार बार यही कह रहे हैं और उस पर उसको तपा भी रहे हैं।
تو ایران ایک طاقت بنی ہے، ایک بڑی طاقت بنی ہے. آگے جا کے آپ دیکھیں گے 3-4 سال میں اگر یہ معاہدہ طے پاتا ہے اسی طرح تو یہ ایک بڑی معاشی طاقت ہوگی جس کا بڑا فائدہ پاکستان کو بھی ہوگا. پاکستان کی ثالثی کا کردار ایران کو اچھی طرح پتہ ہے، اور ایران میں جو پاکستان نے کیا ہے، ان کو باقاعدہ پلان کیا گیا تھا ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے. جو غالب اسپیکر جو سب سے اس ٹائم پہ جو ان کی سیاسی قیادت میں سب سے تگڑے آدمی ہیں، محمد غالب جو اسپیکر ہیں، ان کو راستے سے ہٹانے کے لیے. اور جو وزیر خارجہ ہیں اس کے بعد دوسرے نمبر پہ جو ہیں وزیر خارجہ محمد عباس عراقچی، وہ پاکستان کے فیلڈ مارشل عاصم منیر کے کہنے پہ اس کو نشانہ نہیں بنایا گیا. پاکستان نے فوری طور پہ امریکہ سے رابطہ کیا تھا کہ ہم ثالثی کرتے ہیں. اس کی بدولت پاکستان نے یہ اس مذاکرات کو جو ان کو ایک اعتماد دی اور اس کو آگے پاکستان لے کے گیا ہے. تو بلا شبہ پاکستان کی بڑی سٹرگل ہے، مگر جو اکیلے تنہا 2 سپر پاور کو شکست دینے والا اس ٹائم پہ ایران میدان میں ہے. اور ایران اب بھی تپا رہا ہے ان کو، اب بھی انہیں کہہ رہا ہے کہ معاہدے میں یہ شامل تھا لبنان پہ کا رویہ کو بند کرو. حالات مزید ہاتھ سے نکلے جا رہے ہیں. اور دوسری طرف آپ دیکھیں ناظرین، ایک تو 14 پوائنٹ جو گئے ہیں، دونوں کی انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہے جنیوا میں، سوئٹزرلینڈ میں. پاکستان کی موجودگی میں جو ثالث پاکستان ہوگا، قطر ہوگا، مین ثالث پاکستان ہوگا، اس کی موجودگی میں مطلب یہ سائن ہوگا معاہدہ، سب کچھ طے ہے. اور ٹرمپ خود بھی کہتے ہیں کہ میں نے ڈیجیٹل سائن کر دی ہیں. اس کے بعد بھی آج انہوں نے بیان دیا کہ مجھے معاہدہ پسند نہیں آیا تو میں دوبارہ جو ہے وہ ایران پہ کارروائی کروں گا اور وہاں پہ حملے شروع کر دوں گا. تو اس کی ضمانت کون لے گا، اس کا اعتماد کون کرے گا؟ اس پہ ٹکے کا اعتماد نہیں ہے ایران کو، دنیا بھر کو. پھر بھی ایک معاہدہ ہے جو ہونے جا رہا ہے، اللہ کرے کہ ہو اور یہ ایک ملک سے بیچ سے نکلے. آگے پھر سعودی عرب کے، ایران کے، پاکستان کے تھرو سعودی عرب اور ایران کے بڑے اچھے تعلقات بن گئے ہیں. اور اب آگے جا کے مزید عرب ممالک نے بھی اپنے تعلقات ایران سے اچھے کر دیے. ان کو احساس ہو گیا کہ آگے بڑی مشکلات آئیں گی. متحدہ عرب امارات، بحرین اور کویت یہ اوپنلی ایران کے خلاف تھے. اب متحدہ عرب امارات کی طرف سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ ان کا وفد بھی ایران گیا ہے، ان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کیا ہے. اور کچھ کہا جا رہا ہے جس کی متحدہ عرب امارات نے اس کو ڈینائی کیا ہے. یہ کچھ اربوں ڈالر، 3 ارب ڈالر کی بات کی جا رہی ہے کہ یہ 20 ارب ڈالر تک یہ آگے لے کے جائیں گے اور ان کو پیسے دیں گے. ابنہ ہرمز کا جہاں تک تعلق ہے تو وہ بھی مضبوطی طور پہ ایران کے ہاتھ میں آ گیا ہے. اس کی جتنی بھی وہاں پہ شپمنٹ وغیرہ کاسٹ جو وہاں پہ پڑے گی، جو خرچہ ہوگا اس پہ سارے انتظامات سیکیورٹی وغیرہ وہ ایران دیکھا گیا. اس کی مد میں اس کو بڑے پیسے ملیں گے، مگر وہی سیکیورٹی ان کی کنٹرول میں. مطلب امریکہ یہ نہیں کر سکا کہ ابنہ ہرمز جو چیخ رہا تھا، جو جنگ سے پہلے کھلا ہوا تھا کہ یہ ہم لے لیں گے اور یہ ہم اوپن کر دیں گے، بلاکیٹ بھی کیا ہوا ہے، حصار بھی کیا ہوا ہے، مگر اس کو لینے میں کامیاب نہ ہوئے. اور یہ بھی اوپنلی کہا تھا کہ ان کی یورینیم کی افزودگی جو ہے اس کو ہم اس ملک سے نکالیں گے، ہم خود نکال کے لے کے جائیں گے، ہمارے حوالے کرنے کا، ورنہ ٹھیک نہیں ہوگا. وہ بھی آپ دیکھیں کہ وہ بھی ایران کے اندر ہوگا اور وہیں پہ معائنہ ہوگا اور وہیں پہ سب کچھ ہوگا. وہیں پہ ایران جو ہے اس کا جائزہ لینے کے لیے تیار ہے. تو ایران کی ہر طرف سے بڑی کامیابی ہوئی ہے. مجھے تو پاکستان کے لحاظ سے بڑی خوشی ہوئی ہے اور امت مسلمہ کے لحاظ سے. اس سے جو ایک نوجوان نسل جتنی بھی ہے جو قریب سے دیکھ رہی ہے، ان کے سامنے اتنے ممالک کی یہ جنگ آپس میں لگی رہی، اس میں مسلمانوں نے زیادہ تر، نوجوانوں نے زیادہ تر دیکھا اس کو بڑے قریب سے. اور وہ جو ایک ہمارے ذہنوں میں ایک فطور تھا وہ تقریباً نکل چکا ہے. اب بھی کچھ دوست کہہ دیتے ہیں کہ یار آپ کا ایران کی طرف آپ زیادہ مائل ہو. بھائی بطور سنی جب میں دیکھ رہا ہوں کہ مجھے شروع میں کیا کہا تھا اور اب کیا ہو رہا ہے، اس ڈیٹیل میں جانا نہیں چاہتا ہوں. 50 دفعہ میں نے بتا دیا ہے. جو بچپن سے سنتے آ رہے ہیں کہ یہاں پہ یہودی ہے اور یہودی آبادی زیادہ ہے اور ان کو پروٹیکٹ کر رہے ہیں اور اس پہ کبھی حملہ نہیں ہوگا اور آپ دیکھ لیں گے اور یہ دنیا ہوگی، اور وہ سب کچھ الٹ ثابت ہوا. یہودیوں کی آبادی 10,000 کے قریب ہے اور وہ بھی ایرانی ہی کے ساتھ یہودیوں کے خلاف کھڑے. تو یہ ممکن ہی نہیں ہے ناظرین. اب تو ایران تو ٹھیک ہے ایک طرف جیت رہا ہے، معاہدہ بھی ہو رہا ہے، مگر یہ ممکن نہیں ہے کہ صہیونی ہو، اسرائیلی ہو، سانس لے رہا ہو اور وہ سازش نہ کرتا ہو. انہوں نے مسلمانوں کے خلاف سازش ہی کرنی ہے. اور ٹرمپ کے یہ آج کے بیانات تو اور بھی ہمیں حیرت میں ڈال دیا ہے کہ معاہدے سے پہلے اس قسم کے بیانات دینا انتہائی حیران کن ہے. ساتھ ہی ناظرین، جس طرح پاکستان کا اور سعودی عرب کا دفاعی معاہدہ ہوا ہے، اس طرز پہ قطر اور ترکی
یہ بھی شامل ہو رہے ہیں سعودی عرب اور پاکستان کے اس بلاک میں۔ اب کوشش کی جا رہی ہے، ایران پہ بڑا ورک ہو رہا ہے کہ ایران کو بھی کسی طریقے سے اگر یہ ان کے معاہدے ہوتے ہیں تو اس کو بھی اس میں شامل کر لیا جائے، جو پاکستان کی بڑی خواہش ہے، کیونکہ پاکستان ایران کی اور سعودی عرب کے مابین جو ایک خلا ہے پہلے سے جو موجود ہے کئی سالوں سے، اس کو بھرنے کی کوشش کر رہا ہے، مطلب اس کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ کسی طریقے سے یہ دو ممالک آپس میں قریب آ جائیں۔ پاکستان کا مشرق وسطیٰ میں عمل دخل باقاعدہ وہاں پہ پاکستان سٹیک ہولڈر بن گیا ہے۔ قطر کے ساتھ اچھے تعلقات، کمال ہے کہ تمام عرب ممالک کے ساتھ۔ اب ایک متحدہ عرب امارات رہ گیا، یہ معاہدہ ہوتا ہے، جنگ ختم ہوتی ہے، ہمارے ہزاروں لوگ جو ہیں جن کو سوشل میڈیا ایکٹیویٹی میں نکالا ہے وہ تو ٹھیک ہے، جنہوں نے وہاں پہ قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا اور متحدہ عرب امارات کے قانون کو بائی پاس کیا ہے، وہ تو ٹھیک ہے، 3,500 ہے، اس کو کہہ دیا گیا ہے، مگر جو ویسے ہی نکلے ہیں، جو کہہ رہے ہیں کہ وہاں سے نکلے ہیں، اس کے حوالے سے پاکستان کو بات کرنی پڑے گی اور متحدہ عرب امارات سے اپنے تعلقات کو بہتر کرنا پڑے گا۔ ہم ایران کے لیے، مطلب ایران ہمارا اچھا دوست ہے، ہم نے اپنی کوشش کی ہے ثالثی کے لیے، مگر کسی ملک کے لیے دوسرے ملک کے ساتھ، دوسرے اسلامی ملک کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب نہیں کرنا چاہیے۔ بحرین کے ساتھ ہمارے اچھے تعلقات ہیں، جس طرح متحدہ عرب امارات نے تسلیم کیا ہوا ہے اسرائیل کو، اسی طرح ابراہیم اکارڈ کو بحرین نے بھی قبول کیا ہوا ہے، مگر پاکستان کے اس کے اچھے تعلقات ہیں۔ تو ہمارے متحدہ عرب امارات کے ساتھ کافی گہرے تعلقات ہیں اور ہمارے 18 سے 20 لاکھ لوگ وہاں پہ کام کرتے ہیں، ہمیں ریمیٹنسز وہاں سے آ رہے ہیں، ہماری ترسیلات وہاں سے آ رہی ہے، جس پہ ہمارا یہ ملک چل رہا ہے۔ اور پاکستان کو آگے آپ دیکھیں گے کہ پاکستان کو کافی آگے جا کے کافی انویسٹمنٹ پاکستان میں آنی ہے۔ اللہ کرے کہ ہم گوادر کو آپریشنل کریں، اور ایسا لگ رہا ہے کہ انشاءاللہ ہوگا چین کی مدد سے، اور اگر ایران کی تھوڑی ہیلپ بیچ میں ہو گئی اور سعودی عرب نے اپنی انویسٹمنٹ کر دی تو پاکستان کے لیے بڑا فائدہ ہوگا۔ تو آگے جا کے پاکستان کے قطر، سعودی عرب، ترکی اور ایران کے علاوہ پاکستان کے بحرین کے ساتھ اور عمان کے ساتھ تعلقات اور دفاعی معاہدے بڑے قریب ہیں۔ اللہ کرے کہ جو بحرین کے ساتھ ہو رہا ہے، کیونکہ یہ ممالک تیل اور گیس کی دولت سے مالا مال ہیں اور آگے ہمارے لوگ جو ہیں ان ممالک میں کافی زیادہ ہیں، تو ان کے ساتھ ہمارے اگر دفاعی تعلقات ہوتے ہیں، سرمایہ کاری پاکستان میں کرتے ہیں، پاکستان کسی طریقے سے سرمایہ کاری لے کے آتا ہے۔ اب تک تو ہم سرمایہ کاری میں زیرو چل رہے ہیں، اللہ خیر کرے، اس حکومت کے بھی 4.5 سال ہو گئے ہیں اور حالات ٹس سے مس نہیں ہو رہے۔ عالمی دنیا میں پاکستان نے ایک مقام ضرور حاصل کیا ہے اپنی ثالثی کے بلبوتے پہ۔ پاکستان کا اس ٹائم پہ پوری دنیا میں جو یہ رول پاکستان نے پلے کیا ہے، اس سے پاکستان کی ساکھ کافی بہتر ہوئی ہے۔ ہم بار بار یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کو کیش کرنے کا اب ٹائم آ گیا ہے، مطلب اپنی اس نئے چہرے پہ، اپنی اس ریپوٹیشن پہ آپ آگے جائیں اور دنیا کی انویسٹمنٹ اپنے ملک کے لیے لے کے آئیں اور ملک سے اس بدامنی کا خاتمہ کریں۔ ساتھ ناظرین بات کرتے ہیں پاکستان اور پاک افغان بارڈر پہ پاکستان اور ترکی انٹیلیجنس ایجنسیوں نے ایک بڑی کارروائی کی ہے اور ایک بڑا آپریشن کیا اور ہائی پروفائل جو داعش کا ایک رہنما تھا اور اس کا نیٹ ورک تھا، اس کو مکمل طور پہ تباہ کیا ہے اور اس نیٹ ورک کو مکمل طور پہ گرفتار کیا ہے۔ یہ خبریں ابھی سامنے آئی ہیں، جو ہائی پروفائل گرفتاری ہے اس کا نام ابھی تک شو نہیں کیا گیا ہے، مگر ایک بڑی کارروائی کی گئی ہے۔ یہ پاکستان اور ترکی کے تعلقات کے باعث جو ہے پاکستان نے پاک افغان بارڈر پہ یہ بڑی کارروائی کی ہے۔ یہ افغانستان سے پاکستان میں داخل ہو رہا تھا اور پاکستان کی سیکیورٹی اداروں نے اس کو ٹریس کیا اور پھر ترکی کے ساتھ ایک پاکستان کا جوائنٹ آپریشن ہوا، اس میں پاکستان نے یہ بڑی کامیابی حاصل کی ہے افغانستان میں۔ ویسے بھی رپورٹس کافی آ رہی ہیں، اب تو دنیا بھر کے ڈپلومیٹ جیسے ادارے اب بتا رہے ہیں کہ بلوچستان میں جو حالات خراب ہو رہے ہیں، وہاں پہ جو BLA ہیں وہ افغانستان میں ان کے کمانڈر موجود ہیں۔ تو اس سے پہلے پاکستانی طالبان جو ہے وہ افغانستان میں تھے، ان کے 6,500-7 ہزار ان کو پناہ دینا، ان کو اپنے پاس رکھنا اور کسی طریقے سے بارڈر کراس کر کے پاکستان میں کارروائیاں کرنا، دراندازی وغیرہ کرنا، ان کو مکمل سپورٹ فراہم کرنا، وہ تو مکمل طور پہ افغانستان کر رہا تھا۔ جو موجودہ افغان گورنمنٹ ہے، افغان رجیم ہے افغانستان کے اندر، اب انہوں نے آہستہ آہستہ جو ہے وہ BLA والوں کو بھی، اپنے ان کی کمانڈرز کو بھی افغانستان میں جگہ دے دی ہے، ان کو ٹھکانے دے دی ہیں۔ تو یہ پاکستان کے لیے ایک بڑا خطرہ ہے اور آگے جا کے پاکستان جو ہے وہ امریکہ کے ذریعے، یونائٹڈ نیشن میں امریکہ کے ذریعے ان کو جو ہے وہ دہشت گرد تنظیم قرار دے سکتا ہے، جس کا ایک بار تو امریکہ نے ویٹو کر دیا تھا۔ تو آپ اندازہ لگائیں کہ امریکہ کو کیا ضرورت ہے BLA سے، کس وجہ سے اس نے ویٹو کیا ہوا ہے۔ ڈیفینیٹلی 2 ہی ممالک ہیں، انڈیا اور
साथ इजराइल, तो हो सकता है कि उसकी वजह से की हो, मगर पाकिस्तान के जो ताल्लुकात बने, मेरे ख़्याल में पाकिस्तान ये दोबारा करने में आसान हो जाएगा। वैसे भी उसको मुख्तलिफ़ ममालिक ने दहशतगर्द तंजीम जो है वो करार दे दिया है। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के हवाले से थोड़ी बात कर लेते हैं। एक तो हमने जो अपने अगले व्लॉग में से पहले बताया कि धरना तो 10 दिन से जारी है, बारिश हो रही है, शदीद बारिश है, लोगों के पास छतरियाँ हैं, ख़वातीन और बच्चे जो हैं उनको छतरियाँ फराहम कर दी गई हैं, और 10 दिन से ये धरना जो है वो जारी है। धरने में चूँकि ये 10 दिन से धरना, एहतजाज और आज़ाद कश्मीर के मुख्तलिफ़ इलाकों में छोटी छोटी टोलियों में एहतजाज चल रहे हैं। मुज़फ़्फ़राबाद में कोई बड़ा एहतजाज अब तक जारी नहीं हुआ। रावला कोर्ट से ये एहतजाज जाना था मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ, मगर अब तक मुज़फ़्फ़राबाद में ये पहुंच नहीं सके हैं, और इन्होंने अपना धरना जो है वो रावला कोर्ट जो है वहीं के उसके पड़ाव वहीं पे 1-2 जगह पे रखा हुआ है। अब जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कुछ बातें हुई हैं, उसमें मैंने जिस तरह हवाले दिए इससे पहले अपनी वीडियो में कि सिक्योरिटी जो ISPR के सिक्योरिटी ज़राए हैं उनसे सीनियर सहाफ़ियों की बातचीत हुई है, और अब ये ख़बरें बीच में सामने आ रही हैं कि 2-3 दिन का टाइम है, इसमें ये मुज़ाकरात अगर होते हैं तो ठीक, आगे जाके फिर इनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी है, और जो इनमें इंतशारी टोला है उनके ख़िलाफ़ बड़ी कार्रवाई होगी। अब तक तो मुज़ाकरात के लिए जो आज़ाद कश्मीर बार कौंसिल की टीम बनी है 16 रुकनी, उनके सदर जो हैं जो राजा ज़ईम इफ्तिखार है, उन्होंने मुलाकात की है जॉइंट एक्शन कमेटी के जो उमर नज़ीर कश्मीरी हैं, सरदार अमान से, ख्वाजा महरान से और इम्तियाज़ असलम से, और बाकायदा इन्होंने अपने मुतालबात रखे हैं कि 5 जून से पहले के जो हालात थे उस पे वापस लेके आएँ तो मुज़ाकरात के लिए बैठते हैं, और कुछ अपने मुतालबात मिनिमाइज़ भी कर रहे हैं। जो ये बार कौंसिल की टीम है इन्होंने तकरीबन राज़ी कर ली है थोड़ी बहुत, तो अल्लाह करे कि कोई अच्छा रास्ता निकल आए। मगर फिर भी नाज़रीन, सोचने की बात है कि जब हम कहते हैं कि ये इंतशारी टोला है और इनको भारत से मदद मिल रही है, और जब हम इनको कलदम करार दे देते हैं तो फिर इनसे बात करना, मैं इसके ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं तो बातचीत के हक़ में हूँ, मुज़ाकरात के हक़ में हूँ, मगर यहाँ पे ये हमारे लिए ठीक नहीं होता। मसला ये कि आप इस तरह के फ़ैसले फिर करें ना कि हमें आप अपनी आवाम को बता दें कि ये गद्दार हैं, ये इंतशार पसंद है, और फिर मिल बैठ के मुज़ाकरात के लिए एक रास्ता निकाला जा सके। जो इनमें इंतशारी टोला मौजूद है फिर उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, और जब इनको बैन किया गया तो मेरे ख़्याल में उस टाइम पे मैंने कहा था कि ये जल्दी में कर दिया गया है, क्योंकि आपके 2-3 बार इनके साथ मुज़ाकरात हो गए हैं। मुज़ाकरात में जब आपने हमारी ही हुकूमतों ने इनके साथ मुआहदे किए, और फिर वो मुआहदों का ये 3 महीने इंतज़ार करते रहे, और अब उसमें 8 महीने गुजर गए, तो डेफ़िनेटली जो आपने वादे किए हैं उस पर फिर अमल होना चाहिए, या पूछा जाए कि इन इंतशारियों से आपने मुज़ाकरात क्यों किए और इनके साथ मुतालबे इनकी क्यों माने। तो बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो इस टाइम पे हम सही नहीं कर पा रहे, वो हमारे अपनी गलतियाँ हैं, गवर्नमेंट की, आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट की और हमारी वफाकी हुकूमत की। बहरहाल रास्ता निकले, बेहतर रास्ता निकले, इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है। बहुत सी जानों का ज़िया हो गया है, आगे अगर ये मज़ीद 8-10 दिन चलता है तो ख़दशा है कि मज़ीद जानों का ज़िया होगा, जिसको बचाने के लिए भरपूर कोशिश भी की जा रही है। मैं सलाम करता हूँ कि आज़ाद कश्मीर की बार कौंसिल को कि इन्होंने इतनी हिम्मत की और 16 रुकनी टीम बनाई और इनसे मुलाकात करके इनके ख़दशात वग़ैरह जो हैं वो हुकूमत को पहुँचा दिए। वहाँ से जो हुकूमत का मौक़िफ़ है उनका कहना है कि ये एहतजाज वग़ैरह ख़त्म कर दें, इनके साथ टेबल पे बैठते हैं, जो मुतालबात माने जा सकते हैं वो मानेंगे, जो आइन व क़ानून के अंदर होंगे, जो आइनी मामलात होंगे उस पर इनके साथ बातचीत की जा सकती है। आगे फिर जब असम्बली बनेगी, इलेक्शन हो रहे हैं 27 जुलाई को 2026 को, कुछ ही वक्त है, 1 माह से ऊपर का कुछ वक्त है, लोग कैंपेन कर रहे हैं। आज भी हमने आज़ाद कश्मीर में देखा कि मुस्लिम लीग नून का बड़ी तादाद में वहाँ पे उन्होंने बाकायदा जो है वो कैंपेन की है, और काफ़ी लोग उस कैंपेन में उनके साथ निकले हैं। तो मुख्तलिफ़ इलाकों में कैंपेन भी हो रही है, और उसमें फिर इनके फ़ैसले जो हैं उसको आगे कर दिया जाएगा। मगर इस बार मुआहदे जो हैं उसकी ज़िम्मेदारी 2-3 दफ़ा ली गई है। जिस तरह आज़ाद कश्मीर के एक्शन कमेटी जो कलदम करार दे दी गई है, उनका कहना है कि 3-4 बार तो ज़मानतें भी ली गई हैं, इस बार ज़मानत कौन देगा और उस पर एतमाद कौन करेगा। अल्लाह खैर करे। सिक्योरिटी फोर्सेस ज़राए का जो कहना है, जिनकी मुलाकातें हुई हैं तो उनके पास तो डेफिनेटली मालूमात तो है, उन्होंने अपनी मालूमात सहाफ़ियों के सामने रखी है कि इनमें इंतशार जो है वो कर रहे हैं, और ये किसी और मुल्क के ज़रिए जो है इंतशार फैलाने का ये तीसरा
2 حربوں میں ناکام ہو گئے ہیں، تو یہ تیسرا حربہ وہ استعمال کر رہے ہیں اور اس کے ذریعے اپنے مقصد کو کامیابی کی طرف جا رہے ہیں. اور یہ جو ایکشن کمیٹی کے چند لوگ ہیں، انہوں نے عوام کی ہمدردی کے نام پہ، آٹا اور بجلی سستے کرنے کے نام پہ عوام کو اپنی ہمدردی کے باعث جو ہے ان کو اکٹھا کیا ہوا ہے، اور ان میں انتشاری ٹولہ جو ہے وہ زیادہ تر موجود ہے. تو یہ سیکیورٹی فورسز ذرائع کا کہنا ہے، ڈیفینیٹلی ان کے پاس معلومات ہے، وہی آگے پاس آن کرتے ہیں اور اس بہاف پہ آگے بات ہو رہی ہے. اللہ کرے آپس میں بیٹھے ہیں، 7 دن ہو گئے ہیں پورے آزاد کشمیر میں، لوگ پریشان ہیں، نیٹ کا لوگ بار بار پوچھ رہے ہیں، بچے آج کل نیٹ کے بغیر، مطلب آج تو کمائی کا ذریعہ بھی زیادہ تر ان کا انٹرنیٹ ہے. آپ وہ بند کر دیتے ہو، اس سے ملک کا بھی نقصان ہو رہا ہے، آئی ٹی ڈپارٹمنٹ کی جتنے بھی بچی ہیں ان کا نقصان ہو رہا ہے، اور وہ سفر ہو رہے ہیں، اور دیگر اشیاء خوردنوش کی بڑی مشکل آ رہی ہے، روزگار خراب ہو رہے ہیں. سرکاری ملازمین جو ہے ان کے لیے مسئلہ بن رہا ہے، بیماروں کے لیے مسئلہ بن رہا ہے. اب 47 لاکھ آبادی میں کتنے لوگ سیریس بیمار ہوں گے جس میں ایمرجنسی ان کو چاہیے ہوگی. ایسے حالات میں جب سارے راستے بند ہیں اور دھرنے، تو حالات کیا بنیں گے؟ وہ گھر میں رہیں گے، بیچاروں کو ادویات ٹائم پہ نہیں پہنچیں گی، مشکلات میں ہوں گے. اللہ رحم کرے. مزید خبریں آتی ہیں، اس پہ ڈیٹیل سے بات کرتے ہیں. فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.